الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اللهم يا مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم صل على اللهم صل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وعبادك الصالحين على الخصوص على محمد سيد المرسلين والنبيين وعلى آله الأطيبين الأطهرين إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين صدقا اللهم صل على محمد وآل محمد. انسانی زندگی میں خدائی امتحان اس موضوع کے حوالے سے آج انشاءاللہ آخری گفتگو اور خود یعنی اس موضوع پر بات کرنے کے بعد بہت سارے پہلو خود ہمیں کافی تشنا محسوس ہوتے ہیں لیکن انشاءاللہ آج کی حد تک کوشش کریں گے کہ گفتگو کو سمیٹ کر ایک مقام تک پہنچائیں اور اس کے بعد پھر ہم کوئی ایک دن اس طریقے سے رکھ سکتے ہیں کہ جس میں آپ لوگوں کے باقاعدہ سوالات جو اسی موضوع سے متعلق ہوں ان پر بحث کی جائے یا ڈسکس کیا جائے. آج میں اپنی عادت کے برخلاف پچھلی گفتگو کو سمیٹوں گا نہیں کیونکہ شاید مجھے تھوڑے سے کچھ مراحل طے کرنے, تو بس صرف آپ ان آیتوں کا ترجمہ ایک دفعہ اچھے طریقے سے سن لیجئے جن کو ہم نے سرنامہ کلام قرار دیا تھا. سورہ عنکبوت کی ابتدائی تین آیتیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم احسب الناس, کیا انسانوں نے گمان کر لیا ہے ان یترکو کہ انہیں ترک کر دیا جائے گا چھوڑ دیا جائے گا, کس بنیاد پر؟ ان یقولو کہ وہ یہ کہتے رہیں آمنا ہم ایمان لے آئے. ان یقولو کا مطلب وہ کہتے رہیں, یعنی ایک دفعہ کہنے کی بات نہیں ہو رہی ہے بلکہ مسلسل ان کا جیسے ہم کہتے ہیں ان کا دعویٰ کہ ہم ایمان لے آئے. وہم لا یفتنون اور وہ فتنے میں نہیں ڈالے جائیں گے, آزمائش میں نہیں ڈالے جائیں گے. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ اور بے شک ہم نے فتنوں میں یعنی آزمائش میں ڈالا ان لوگوں کو جو ان سے پہلے گزر گئے. کیوں؟ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا, اس لیے کہ اللہ اس امر کا علم حاصل کر لے کہ کون اپنے دعوے میں سچا ہے. وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ اور خدا اس بات کا علم حاصل کر لے کہ کون اپنے دعوے میں کاذب ہے, جس حوالے سے ہم نے کافی تشریحات آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی. کل ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ جب ہم امتحان کے کمرے میں بیٹھ گئے یعنی ہم نے اپنے مؤمن ہونے کے لیے کوشش اور کاوش شروع کی, اپنے ایمان کے رستے میں ہم آگے بڑھنے لگے, تو ہم خدائی امتحان کے کمرے میں بیٹھ گئے اور
خدا کا امتحان حقیقتاً مومنین سے. تو اس امتحان میں بیٹھنے کے بعد جب ہم نے اپنا جواب خدا کی بارگاہ میں پیش کیا تو اس جواب کو کس معیار پر جانچا جائے گا, کس معیار پر پرکھا جائے گا. یعنی کہنے کا مطلب کیا کہ بہت سارے افراد ایسے ہیں کہ جو اپنی نمازیں خدا کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں, اپنی عبادات خدا کی بارگاہ میں روانہ کر رہے ہیں, اپنے تئیں مجاہدہ کر رہے ہیں, کوششیں کر رہے ہیں. کیا تمام انسانوں کی کوشش اور کاوش خدا کی بارگاہ میں یکساں ریوارڈ پائے گی؟ اور اگر نہیں, لوگوں کی نمازوں کا جواب مختلف آئے گا, لوگوں کی عبادتوں کا جواب مختلف آئے گا ان کے معیار کے حوالے سے, تو پھر وہ کون سی چیز ہے کہ جس بنیاد پر ہماری کردار کو, یعنی اس امتحان میں ہمارے کردار یا ہمارے اعمال کو جانچا جائے گا؟ میں نے دو چیزیں آپ کی خدمت میں عرض کی تھی, پہلی امامت و ولایت, دوسری توحید عملی, توحید حقیقی کہہ لیجیے اسے. اچھا, اس پر تھوڑا سا ایک, یہ کل میری گفتگو کے بعد ایک تجزیہ یہ سامنے آیا تھا کہ اس بات کو تھوڑا زیادہ اجاگر کرنے کی ضرورت ہے کہ توحید عملی اور امامت و ولایت خدا کے ایگزامینیشن کرائیٹیریا سے کیسے میچ کرتے ہیں, کہ تاکہ ہم اس بات کو ذرا بہتر طریقے سے سمجھ سکیں کہ خدا واقعاً انہی بنیادوں پر ہماری جانچ کرے گا اور کوئی اور دوسری چیز نہیں. اچھا, مجھے ایسا محسوس ہوا تھا کہ تقریباً یہ بات واضح ہے, کیونکہ میں نے اس آیت کا بھی حوالہ دیتا رہا ہوں اپنی گفتگو میں جس میں وزن کی بات کی گئی ہے, جس میں میزان کی بات کی گئی ہے, اور وہ آیت ہے سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 7. والوزن یومئذ الحق فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون اور ومن خفت موازینہ فاولئک الذین خسروا انفسہم. تو اس لحاظ سے قرآن کریم نے اس بارے میں کوئی انہیں ایسے شک و شبے کی گنجائش نہیں چھوڑی ہے کہ کس ترازو پر, کس وزن پر ہماری پیشکش کو یا ہمارے کردار کو اور ہمارے اعمال کو جانچا جائے گا. اچھا, میں یہاں تھوڑا سا آپ کی خدمت میں عرض کر دوں, وزن جو وہ ہم اسے کیا کہتے ہیں کہ وہ چیز جس کے ساتھ آپ کمپیئر کرتے ہیں, جس کی بنا پر تولا جائے, جو اسٹینڈرڈ ہے, اسٹینڈرڈ آف میجرمنٹ وزن ہے. موزون جس کو ناپا جائے, میزان ترازو. تو وزن یعنی جس حقیقت کے مقابلے میں تولا جائے گا, والوزن کہ جس کے مقابلے میں تولا جائے گا, جس کو اسٹینڈرڈ بنا کے تولا جائے گا, وہ کیا ہے؟ حق. اور فمن ثقلت موازینہ, موازین موزون کی جمع, کہ ہم جو کچھ خدا کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں وہ ایک چیز نہیں ہے, موازین ہے. قرآن نے پلورل کا لفظ استعمال کیا, یعنی ہماری نیت, ہمارا عمل, ہمارا کردار, ہماری عبادات, سب کچھ الگ الگ تولی جائیں گی, کیونکہ لفظ موازین ہے نہ کہ فقط موزون. بہرحال, تو جس کے موازین کیا ہوں گے؟ فمن فقولت, جس کے تولے جانے والی چیزیں بھاری ہوں گی, ثقل والی ہوں گی, وزن دار ہوں گی, بھاری ہوں. کس کے مقابلے میں؟ وزن کے مقابلے میں. وزن کیا ہے؟ حق ہے. آپ سمجھ پا رہے ہیں اس چیز کو انشاءاللہ؟ یعنی ایک وہ چیز ہے کہ جس کے مقابلے میں آپ کسی چیز کا وزن کرتے ہیں, وہ وزن ہے. وزن کیا ہے؟ حق ہے. جو کچھ ہم نے پیشکش کی خدا کی بارگاہ میں اس امتحان الہی کے جواب میں, وہ موزون یا موازین ہے. ایک طرف وزن کو رکھا جائے گا میزان الہی میں, ایک طرف موازین کو رکھا جائے گا جو ہماری طرف سے بھیجے گئے ہیں, اور ان دونوں کا آپس میں مقایسہ کیا جائے گا, اس سے اس کے بدلے میں ناپا جائے گا, تولا جائے گا. اس کے بعد کرائٹیریا کیا ہے؟ فمن فقلت موازینہ, جس کے موازین بھاری ہو گئے,
یعنی اس وزن کے جواب میں اس نے کچھ اپنی حیثیت دکھائی، اپنا وزن دکھایا. فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، وہ ہیں فلاح یافتہ. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ، اور جن کے موازین ہلکے ہو گئے. فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ، وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنے نفوس کو خسارے میں ڈال دیا. یہاں پر اس آیت کے حوالے سے، اگرچہ کہ یہ ڈائریکٹلی میرے موضوع سے لنک نہیں ہے، بات ہم کچھ اور کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن بہت ایک انٹرسٹنگ کنسیپٹ ہے. کبھی آپ نے اس چیز پر غور کیا ہے کہ قرآن ایک قسم کے موازین کو، یعنی آبجیکٹس کو بھاری قرار دے رہا ہے، ایک قسم کے آبجیکٹس کو ہلکا قرار دے رہا ہے. اب میں آپ سے ایک سوال یہ کرتا ہوں کہ جو موازین ہلکے ہیں وہ برائی کے ہیں، گناہ کے ہیں. یعنی خدا یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ اس موازین والے پلڑ میں جتنی برائیاں ڈالتے جاؤ گے اتنا یہ ہلکا ہوتا جائے گا. آپ نے کبھی اس چیز پہ غور کیا؟ ثقلت اور خفت. من ثقلت موازینہ، یعنی بات سمجھ میں آ رہی ہے، اس پلڑے میں جتنی نیکیاں ڈالتے جاؤ گے وزندار ہوگا، نیچے جھکے گا. لیکن اس کے برعکس ومن خفت موازینہ، برائی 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 برائی، یہ نیچے نہیں جا رہا ہے. جتنی زیادہ نمبر آف آبجیکٹس اس پلڑے میں ڈالے جانے والے بڑھ رہے ہیں، یہ ہلکا ہوتا جا رہا ہے. یہ کیسے پاسبل ہے؟ یہاں سے ایک عجیب نقطہ معرفت کھلتا ہے ہمارے لیے. میں اب آپ کو ایک مثال کے ذریعے سے یہ بات سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں، اور ایک چیز اس پر کبھی اگر موقع ملا تو دلچسپی رکھنے والے لوگوں کے لیے گفتگو کی جا سکتی ہے کہ وہ سمبل، وہ ڈیجٹ جو نظام حق کو سب سے اچھے طریقے سے ریپرزینٹ کرتا ہے وہ زیرو ہے. اور زیرو بھی اوول زیرو نہیں، سرکل، گول دائرہ. آپ اگر زیرو کے مقابلے میں پلس اور مائنس کو کمپیئر کریں، مجھے بتائیں مائنس 10 کا وزن زیادہ ہوگا یا مائنس 50 کا وزن زیادہ ہوگا؟ مائنس 10 زیرو کے مقابلے میں، کہ اگر زیرو میزان حق ہے، زیرو سے سمجھ لیجئے کہ جو بالکل عدل پر ہے، قائم عدالت، تو جتنا منفی سمت میں تعداد بڑھتی جاتی ہے اتنی وہ چیز ہلکی ہوتی جاتی ہے. مائنس 50 ہلکا ہے بنسبت مائنس 10 کے. یعنی اس کا کیا مطلب؟ اس مثال کے ذریعے سے کہ گناہ حقیقتاً انسان کی خوبیوں کو لے جانے کا نام ہے. جو چیز تولی جائے گی قیامت میں وہ کوئی گنتی نہیں ہے نیکی و برائی کی، جو چیز تولی جائے گی وہ خود انسان کا نفس ہے میزان حق پر. اس میں جتنی خوبیاں ہوں گی، جتنا پلس آپ اس میں ایڈ کرتے جائیں گے، آپ وزن حق کے مقابلے میں وزندار ہو جائیں گے. اور خدا نہ خواستہ اس نفس میں گناہ اور معصیت اگر دخل، اس کا مطلب ہے کہ جو خوبیاں اس کے اندر پائی جانی تھی سب رخصت ہو رہی ہیں. نیگیٹو نیگیٹو نیگیٹو. تو جس طریقے سے کہ مائنس 50 مائنس 10 سے ہلکا ہوتا ہے، اسی طریقے سے 20 نیکیاں جس کے نفس میں سے نکل گئیں وہ ہلکا بنسبت اس کے جس کے نفس میں سے 5 نیکیاں، مثال کے طور پر، یا 5 خوبیاں رخصت. یہ صرف سمجھانے کے لیے میں نے ایک بات آپ کی خدمت میں، کیونکہ یہ بڑا لطیف نقطہ ہے، اس پر کبھی غور نہیں کیا جاتا. اس سے ہمیں بالکل ایک نیا در معرفت ہمارے سامنے کھلتا ہے کہ تولی جانے والی چیز کوئی نیکی اور اچھائی کا ذخیرہ نہیں ہے. خدا کہے گا یہ لاؤ اور رکھ دو، کہ جب وزن یوم اذن الحق، تو حق کے مقابلے میں کیا چیز تولی جائے گی، اس کو سمجھیے، موازین کیا ہیں. اور یہیں سے ہمارے لیے ایک بڑا مشکل مرحلہ، کہ اگرچہ کہ ہم فضائل کے حوالے سے تو اس پہ بہت نعرے لگاتے ہیں، لیکن بہت مشکل مرحلہ ہے کہ میزان عمل امام علی علیہ السلام. اب اگر آپ اس بات کو سمجھ گئے جو میں نے ابھی نقطہ آپ کی خدمت میں عرض کیا،
تو اس یوم میں ایک طرف کردار امیر المومنین ہوگا، بات واضح ہو رہی کہ میزان عمل، کہ میزان عمل میں کون سی چیز تو لے گی، اس بات کو سمجھے. اگر یہ سقولت اور خفت موازینہ یہ معنی آپ کے سمجھ میں آ گیا تو یہ بات تک بھی، اس جملے تک بھی آپ پہنچ جائیں گے. تو اب ہم اپنے اصل موضوع کی طرف پلٹتے ہیں. وزن حق ہے، اس بات کو ہم سمجھ چکے کہ ذالک بان اللہ هو الحق، حق توحید ہے، یعنی حق سوائے توحید کے اور کوئی دوسری چیز نہیں. لیکن ایک بات کی طرف میں آپ کو اچھے طریقے سے متوجہ کرانا چاہتا ہوں، کیونکہ آپ اس بات پہ غور کر رہے ہوں گے کہ جتنی گفتگو بھی ہم کر رہے ہیں اس میں کوئی ایسی انوکھی بات نہیں ہے، لیکن ہماری بنیادی کوشش یہ ہے کہ جو کچھ ہم جانتے ہیں اس کے بارے میں ہمارا پرسپشن اور پرسپیکٹو درست ہو جائے. ایک چیز جس کو ہم جانتے ہیں اسے غلط نہ سمجھیں، ورنہ وہ چیز آپ کو فائدہ نہیں دے گی. توحید کے بارے میں جب بھی بات کی جاتی ہے، عام طور سے ہم سمجھتے ہیں کہ توحید کے جو بنیادی نظریاتی مباحث ہیں جن پر مدرسوں میں بات ہوتی ہے کہ کائنات کو کس نے بنایا اور اللہ واحد ہے اور اللہ کے اسماء اور صفات ثبوتیہ اور سلبیہ، یہ سب چیزیں ابتداءً بچوں کو سکھانے کے لیے ہیں. اس کا نام توحید نہیں ہے، قطعاً اس کا نام توحید نہیں ہے. توحید دو ڈائمنشنز میں ایگزسٹ کرتی ہے، ایک ہمارے انٹرنل جو ہمارا نفسانی وجود ہے اور ایک خارجی وجود. دو ڈائمنشنز میں توحید ایگزسٹ کرتی ہے. کس طریقے سے؟ ہم اپنی ذات میں آیات الہیہ کی معرفت حاصل کریں اور ہمارا قلب خشیت پروردگار سے لبریز ہو جائے، یہ وہ توحید ہے جو پائی جانی چاہیے. اس سے کوئی مطلب نہیں ہے کہ آپ کہیں جس دلائل دے سکتا ہوں دلائل پہ بات. خشیت کا قلب پر طاری ہونا یہ خدا کو چاہیے. اگر آپ سورۃ المؤمنون کی پہلی آیت پڑھ لیں تو وہاں یہ بات واضح ہے، قد افلح المؤمنون الذین ہم فی صلاتہم خاشعین. یہ وہ آیت جو میں نے آپ کے سامنے کئی دفعہ پڑھی، انما یخش اللہ من عباده العلماء. خدا کو خشیت قلب چاہیے، یہ دلائل کا انبار نہیں چاہیے کہ میں توحید پر اور وحدانیت پر اور اتنی سارے دلائل دے سکتا ہوں یا بحث کر سکتا ہوں. یہ انٹرنل انسان مؤمن اپنے جہاد اور صبر سے اپنی عملی زندگی میں یہ ثابت کرے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، یہ توحید خارج میں چاہیے. خدا کو اسے اس کو ملا کہ آپ کہیں گے یعنی یہ وہ توحید ہے جو خدا ہم سے دیکھنا چاہتا ہے. اس میزان پر خدا ہمارے کردار کو ناپ رہا ہوگا کہ تمہارے قلب میں میرے لیے خشیت پائی جاتی ہے یا نہیں، یا تم اور تم اپنی عملی زندگی میں میری بندگی کے کس معیار پر ایگزسٹ کرتے ہو. یہ میزان، اس بیسس پر، اس کرائٹیریا پر ہم سب جانتے جائیں گے. تو ہمیں اس بات میں غور کرنا ہے کہ ہم جب بھی سورہ حمد نماز میں پڑھتے ہیں، جب بھی ہم تلاوت کرتے ہیں سورہ قل ہو اللہ کی، کس جگہ پہ کھڑے ہیں؟ حمد و قل ہو اللہ کے مقابلے میں. وہاں سے صدق اور کذب ثابت ہوگا کہ میں نے اسی لیے وہ سورہ عنکبوت کی آیت آپ کو یاد دلائی کہ اصل مسئلہ کیا ہے، کہ تم نے جو دعوی ایمانی کیا ہے اس میں تم کتنے صادق ہو، اور اگر اسے عملی طور پہ ثابت نہیں کر سکتے تو کاذب ہو. تمہارے دفتر علم کی یا تمہارے انفارمیشن ڈیٹا بیس کی ہماری نظر میں کوئی حیثیت نہیں ہے. یہ میں بالکل کلیئر ورڈز میں آپ کے سامنے یہ بات عرض کر رہا ہوں. آپ اس کا فائدہ ضرور اٹھا سکتے ہیں ترقی کرنے کے لیے، لیکن اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس چیز کا نام توحید ہے تو ایسا ہرگز نہیں. یہ بات
ہمارے سامنے واضح رہے. اچھا اب یہ چیز ہمارے سامنے واضح ہو گئی کہ ہمیں اپنی زندگی میں اس امتحان میں کس مرحلے تک پہنچنا ہے, اپنی توحید عملی کو ثابت کرنا ہے امتحان خدا کے مقابلے میں. یعنی خدا ہمارے سامنے فتنہ رکھے, بلا رکھے, بہت سادہ سے الفاظ میں مثال دے دوں کہ خدا ہمارے سامنے ہمیں مال عطا کرے, خدا ہمیں اولاد عطا کرے, اس مال اور اولاد کے استعمال میں ہمیں یہ ثابت کر کے دکھانا ہے کہ ہم بندہ خدا ہیں, کہ مال کو اس جگہ پہ صرف کرنا ہے جو مرضی خدا ہو, اولاد کو اس طریقے سے برتنا ہے جو مرضی خدا ہو. ٹھیک ہے, یہ بہت سادہ سی بات ہے, اس کو آپ جتنا چاہیں اس کو آگے سوچ سکتے ہیں. یہ زندگی کا امتحان ہے, یہ توحید عملی ہے, یہ توحید حقیقی جسے ہمیں پروف کرنا ہے. لیکن ہمارے ساتھ پرابلم ایک یہ ہے کہ جس کی طرف کل میں نے اشارہ کیا تھا کہ جو حقیقت میرے وجود کی گہرائیوں میں ایگزسٹ کرتی ہے, میری جسمانیت کے پردے میں, میری بدعملی کے پردے نے, میری بدکرداری کے پردے نے مجھے اس کے درمیان بہت سارے پردے ہائی کر دیے, تو مجھے میں اسے اپنے اندر محسوس نہیں کر سکتا. میں حضرت ابراہیم کی طرح نہیں ہوں, میں حضرت عیسیٰ کی طرح نہیں ہوں کہ جو آغوش مادر میں آئیں تو کہیں انی عبداللہ, جو معاشرے میں جناب ابراہیم پہلا دن گزارے تو خدا کہے وَقَذَالِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ. ہم فطرت سالم رکھنے والے لوگ نہیں ہیں. خدا کا نظام کیونکہ رحمت و مغفرت پر مبنی ہے, لہذا خدا نے ہم پر یہ تکلیف نہیں ڈالی کہ میں نے فطرت دینے کے بعد اپنی حجت تم پر تمام کر دی, اس کے بعد تم جانو تمہارا کام جانے. جو فطرت اصلی میں نے تم کو دے دی جس میں توحید موجود ہے, اس فطرت کی موجودگی میں اب تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم حق کے رستے پر آؤ, میزان حق پر اپنے موازین کو ثقیل بناؤ, یہ سب تمہاری مرضی, تمہارا کام ہے. جو رب رحمان ہے اس نے ہماری اس مجبوری کو دیکھتے ہوئے ہمارے سامنے ان ہستیوں کو رکھا کہ جن کی توحید کو یا جن کے موحد ہونے کو اس نے خود سرٹیفائی کیا. یعنی میں کوشش کر رہا ہوں کہ ہم جنرل لینگویج میں بات کریں, بہت زیادہ مذہبی لینگویج نہ, تاکہ عام فہم ہو سکے بات. ذرا آگے تشریف لے لیجیے. تو ہم زیادہ سے زیادہ کیا کمال پیدا کر سکتے ہیں, بحث کر سکتے ہیں, دلائل قائم کر سکتے ہیں, اپنے موحد ہونے کو شاید سوچ سکتے ہیں, لیکن حقیقتاً اس توحید تک کیسے پہنچا جائے جو خدا چاہتا ہے, اتنے سارے دبیز پردوں کی موجودگی میں اس کو کیسے کہاں پہنچے, ہم تو رستہ کھو بیٹھے ہیں. تو رب کی مہربانی یہ ہے کہ اس نے چند کچھ بندوں کو ہمارے سامنے اس طریقے سے رکھا کہ ان کی توحید کو اس نے خود سرٹیفائی کیا, اور یہ کہا کہ تم اگر ان کو اپنا رہبر اور اپنا دوست اور محبوب بنا لو تو یہ تمہیں اس توحید عملی تک پہنچنے میں مدد دیں گے جو میری خواہش اور مرضی کے مطابق. اور پھر یہ بات ذہن میں رہے کہ امام اور ولی میرے اور خدا کے درمیان نہیں ہوتا ہے, امام اور ولی میرے اور خدا کے درمیان پڑے ہوئے پردوں کو ہٹاتا ہے تاکہ میں اس نور کو جسے میرے قلب میں ہونا چاہیے اس نور کو اپنے اندر محسوس کر سکے. کہ جیسے آغا خمینی بھی ایک جملہ بہت دفعہ انہوں نے بیان کیا کہ تمہاری اصل ذمہ داری یہ ہے کہ یہ تمہارا قلب و نفس اس کا مالک حقیقی خدا ہے, تم نے بیت اللہ میں ڈاکوؤں اور رہزنوں کو جگہ دے دی ہے,
तुम्हारी जिम्मेदारी यह है कि इस घर को उन चोरों से पाक करो और जो मालिक हकीकी है उसके हवाले करो। तो जो इमाम और वली है, इस गलत फहमी से बाहर आइएगा, यह बहुत अजियतनाक गलत फहमी है कि हम ये समझें कि खुदा यहां हम यहां और बीच में आपको एक रस्सी चाहिए, वो इंशाअल्लाह उसकी भी हम वजाहत करने की कोशिश। नहीं, इमाम और वली जो मुझे मेरा ताल्लुक अपने रब से बताते हैं कि तुम खुद अपने अंदर क्या कुछ लेकर बैठे हो। अच्छा, इसकी दलील क्या है? यानी ये बात मैंने की, क्या ये मेरा दावा है कि रसूल और आले रसूल ही वो हस्तियां हैं कि जिनके लिए खुदा ने चाहा है कि हम इनका दामन पकड़ें तौहीद हकीकी तक पहुंचने के लिए? मैं आपको दो, और वो भी आपके बहुत ज्यादा सुने हुए जुमले आयतें, लेकिन एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव उसके अंदर। सूरह वाकया के आखिर में कुरान करीम के हवाले से के इन्नहु लकुरानुन करीमुन फी किताबिन मकनूनिन ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून। कुरान जो तुम्हारे हाथों में है किताबी शक्ल में, ये असल कुरान नहीं है। कुरान की एक हकीकत इंदल्लाह पाई जाती है खुदा की बारगाह में, इन्नहु लकुरानुन करीमुन, आली मर्तबत है यह कुरान। कहां पाया जाता है? फी किताब मकनून, उस किताब में जो एक खजाने की मानंद छुपी हुई है। ला यमस्सुहु, उसको नहीं छूते, उस तक रसाई नहीं हासिल करते, इल्लल मुतहरून। मुतहर उसे नहीं कहते कि जिसने अपने को पाक कर लिया हो, मुतहर का मतलब है कि जिसको पाक कर दिया गया हो। अब इस जुमले पर खास तौर से तवज्जो रखिएगा, मुतहरून न के ताहरीन, मुतहरून जिसको पाक कर दिया गया। और जाहिर है कौन पाक करेगा? खुदा पाक करेगा। ऐसे कुछ बंदे कि जिनकी रसाई हकीकत कुरान तक है, जिसकी बाकी इंसानों को खबर तक नहीं है, लेकिन वो कौन है? मुतहर है न के ताहिर है, यानी जिन्हें पाक कर दिया गया है। अब इसको आयत तथहीर के साथ मिलाइए, और बस मैं आयत तथहीर में एक ऐसे एस्पेक्ट की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं जो शायद आम फहम नहीं है या जिस पर तवज्जो आमतौर से नहीं होती। इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबा عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا आयत का तर्जुमा आपको बताएं ना, मुझे इस आयत की कोई मुकम्मल तफसीर बयान करनी है, सिर्फ दो चीजों की तरफ तवज्जो आपके दिलाने। पहला है युरीदुल्लाह, इरादा इलाही। अल्लाह का इरादा किस चीज को कहते हैं? अल्लाह का इरादा मेरे तरीके से किसी बात के सोचने को कहते हैं कि मैं कल कोई काम करूंगा, मैं सोच रहा हूं बैठ। खुदा का इरादा क्या है? इज़ा अरादा शैअन अन यकूल लहू कुन फयकून। इरादा खुदा का मतलब यह है कि जिस चीज का खुदा ने इरादा किया वो हकीकत में वाकई हो जाती है, बिला फसल, बगैर किसी टाइम डिले के। यानी इरादा इलाही और उस चीज के हकीकत बन जाने में कोई फासला नहीं है। खुदा का इरादा सोचना नहीं है, बल्कि खुदा का इरादा, जिस चीज का इरादा किया वो चीज हकीकत में वजूद में आ गई। इरादा क्या है? लियुज़हिबा, दूर कर दे, ले जाए, अनकुम, तुझसे, अर्रिज़। मुझे इस सिर्फ इस अर्रिज़ की तरफ तवज्जो आपकी दिलाना है। अरबी जबान में और हर लैंग्वेज में जब नाउन यूज किया जाता है तो प्रॉपर और कॉमन होता है,
अरबी में किसी भी नाउन को इन्हें रिज सुन कहेंगे आप, रिज सुन, तो इसका मतलब होगा किस कोई भी निजासत। लेकिन अगर कहा जाएगा उससे पहले अलिफ लाम लगा देंगे, अर रिज, अल रिज, कभी गौर किया इस पर, अल रिज, यानी कोई मखसूस रिज है, न कि और तमाम निजासत। रिज सुन नहीं है, खुदा का इरादा ये नहीं है कि तुमसे जितनी निजासतें उनको, ये नहीं है मतलब, अर रिज। अब हमें यह सुराग लगाना है कि वो कौन से मखसूस रिज है जो इरादा इलाही अहले बैत से दूर कर रहा है। यानी इस जगह पर एक जुमला मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहूंगा कि अगर हम ये तर्जुमा करते हैं कि अल्लाह ने इरादा किया है ए अहले बैत पैगंबर के तुमसे निजासत को दूर कर दे या तुमको निजासत, ये तौहीन नहीं है अहले बैत की। जो अहले बैत अलैहिस्सलाम के मकाम और मेयार की मारिफत रखता है, यानी अहले बैत के लिए ये तसव्वुर किया जा सकता है कि किसी रिच से उनका कोई ताल्लुक होगा, आप खुद इस बात पर गौर करें कि अगर हम इस आयत का ये तर्जुमा करें कि अल्लाह ने इरादा कर लिया है कि ए अहले बैत तुमसे रिच और निजासत, यानी जितनी निजासत है उनको तुमसे दूर, उससे अहले बैत का ताल्लुक क्या रिच से। जिन निजासतों में हम जैसे लोग पड़े हुए हैं मासूम का, उन अरजात से ताल्लुक क्या है, अर रिज। अब इमाम अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि सकाहुम रब्बहुम शराबन तहूरा, के उनके रब ने उन्हें शराब तहूर पिलाई, वो मशरूब पिलाया कि जिसने उनको पाक कर दिया। मतहरों को जहन में रखिएगा, यहां बहस उन लोगों के बारे में है ही नहीं जो अपनी दिक्कत और काविश से अपने को पाक करते हैं, यहां पर गुफ्तगु उन हस्तियों के बारे में हो रही है जिन्हें खुदा पाक कर रहा है। युरीदुल्लाह भी इसी से कनेक्ट है, इरादा इलाही खुदा पाक कर रहा है, लेकिन खुदा निजासतों से नहीं निकाल रहा है या निजासतें नहीं दूर कर रहा है, कोई मखसूस रिज दूर कर रहा है। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस रिज को खुदा ने दूर करने के लिए हमें शराब तहूर पिलाई, वो रिज मिनद दनसल अकवान, जो कुछ भी गैर अस खुदा है उसकी निजासत से, ये अर रिज है। इसका कभी ये तर्जुमा इस लिहाज से नहीं सोचिएगा कि खुदा ने अहले बैत को निजासतों से दूर किया है, अहले बैत का उन पस्त मकामात से काम किया है। तो अब ये बात हमारे लिए साबित हो गई कि यही वो हस्तियां हैं जिन्हें खुदा ने पाक किया, इस तरह से पाक किया है कि ये सिवाय खुदा के इनके पूरे वजूद में कोई चीज एग्जिस्ट नहीं करती है, कोई शय एग्जिस्ट नहीं करती है। क्योंकि इमाम अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि हमें खुदा ने किस चीज से पाक किया, अपने गैर से पाक कर दिया, अपने गैर की निजासत से पाक कर दिया। अहले बैत का मकाम वो है कि जहां गैर अस खुदा उनके लिए निजासत है, ना कि हम अपने मेयार पे उनको सोचने की कोशिश करें। बात वासे हो रही। तो अब हमारे सामने ये दोनों चीजें खुल के सामने आ गई, यानी हकीकतन पहुंचना है तौहीद तक, अपनी जिंदगी में अपने अमल से अपने किरदार से तौहीद को साबित करना है। लेकिन हम नाबीना हैं, हमें नहीं समझ में आ रहा कि तौहीद हकीकी किस चीज का नाम है। उसके लिए हमें किसी ऐसी हस्ती को अपना इमाम और वली बनाना पड़ेगा जिसकी तौहीद को खुद खुदा कबूल करता है, यही इमामत विलायत है। और जैसा मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया था कि इमामत विलायत कोई शियों का मसला नहीं है, पूरी इंसानियत का मसला है। यानी हम एक लिहाज से, मैं तो यही एक जुमला कहूंगा कि हम मुजरिम हैं। क्यों? इसलिए कि खुदा जिसे दौलत देता है जो दूसरों के पास नहीं होती, उसका फरीजा होता है कि उसके समरात से दूसरों को फायदा पहुंचाए, दूसरों तक पहुंचाए,
نہ کہ ہم نے اس دولت کو اپنے گھر میں ہی خراب کر دیا کہ خود ہم ہی سمجھنے کے قابل ہم نے اپنے آپ کو نہیں پڑھا کہ امامت و ولایت کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے، اس کی رسائی کہاں تک ہے. تو ہم اب پہنچ گئے امامت اور ولایت تک. امام کے معنی میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیے تھے کہ رہبر و رہنما، ولی جس کے ساتھ آپ کے دل کی گرہ لگ جائے. اور امام کا تعین ولایت سے ہوتا ہے، یعنی جسے ہم چاہتے ہیں اسی کی ہی اتباع کرتے ہیں. اسی لیے خدا یوم ندعو کل اناس بامامہم، خدا امام کے وسیلے سے بلائے گا نہ کہ امام کے ساتھ، کیونکہ آپ کا امام وہی ہے جس کی چاہت میں آپ نے زندگی گزاری. اب یہ ہم سب کو سوچنا ہے. اب اس مرحلے پر پہنچنے کے بعد ایک اور مقام کو ہم طے کرنا چاہتے ہیں انشاءاللہ، کہ جہاں سے ہم آپ کو پریکٹیکلی یہ سمجھا دیں کہ ولایت الہی جو کہ توحید عملی ہے، یعنی خدا کی ولایت میں آ جانا، اور جو خدا کی ولایت میں آ گیا وہ توحید عملی پر قائم ہو گیا. اس ولایت الہی تک پہنچنے کے مراحل کیا ہیں؟ کیونکہ ہم تمام کی تمام چیزیں فار گرانٹیڈ لے کے بیٹھے ہیں. کل میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ امام برحق بھی موجود ہیں، آئمہ نار بھی موجود ہیں، آئمہ کفر بھی موجود ہیں. انسان کو خود اقدام کرنا پڑتا ہے کہ کس کی امامت میں چلے گا. بنے بنائے امام کسی کے لیے بھی نہیں ہوتے، اگرچہ کہ سخت جملہ ہو سکتا ہے، لیکن اس بات کو اپنے ذہن میں اچھے طریقے سے اجاگر کر لیجیے کہ امام اختیار کرنا پڑے گا. تو میں مختصراً اس حقیقت کو آپ کے سامنے تھوڑا سا اجاگر کرنا چاہتا ہوں، اور وہ بھی ان آیتوں کے ذریعے سے کہ جو آپ بہت زیادہ پڑھتے ہیں. کون سی؟ آیت الکرسی. آیت الکرسی کے ساتھ اس کی 1, 2, 3 255, 56, 57 کہ جو یہاں پہ جا کے ختم ہوتی ہے کہ اللہ ولی الذین آمنوا، یہاں تک. جلدی جلدی اگر ہم گزرنا چاہیں، آیت الکرسی کی ابتدا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم کہ ابتدا میں خدا نے اس بات کو واضح کر دیا ہے کہ زندگی میری ہے، زندگی قائم میری وجہ سے ہے. لہو ما فی السماوات والارض، جو کچھ بھی آسمانوں اور زمین کی ملکیت ہے وہ فقط اور فقط میرے لیے. کہ اگر تم زندگی پر نظر کرنا چاہتے ہو تو اس کے علاوہ کوئی دوسرا نظریہ بنانے کی کوشش نہیں کرنا. نہ مالکیت غیر خدا کے لیے ہے، نہ زندگی کا قیام خدا کے علاوہ اور کسی کی بنیاد پر ہے. حی بھی وہ ہے، قیوم بھی وہ ہے، مالک بھی وہ ہے. اس بات کو سمجھانے کے بعد آیت آگے بڑھتی ہے، من والذی یشفع عنده الا باذنہ. آپ اگر کچھ دن پہلے ایک جملہ جو میں نے شاید تیسری یا چوتھی تقریر میں آپ کے سامنے عرض کیا تھا کہ یہ پورا نظام شافعین کی بنیاد پر قائم. شافعین کون ہوتے ہیں؟ جو آپ کے ہیلپرز ہیں. خدا نے اپنی مالکیت کا بیان کرنے کے بعد فوراً ذکر کیا یشفعو کا، شافعین کا، کیونکہ میرا اور آپ کا کنیکشن شافعین سے ہے. مثال، ہمارا جسم، پوری زندگی، تمام اسباب، ہوا، پانی، یہاں تک کہ آئمہ، قرآن اور وہ سب، یہ سب کے سب شافعین. اس جگہ پر آیت یہ بتا رہی ہے من والذی یشفع عنده. اس بات کو سمجھنا ہے کہ شفاعت کرنے والے اگر برحق ہیں تو سوائے میری بارگاہ کے، عنده، اور سوائے میرے اذن کے، باذن ہی، کسی کی شفاعت کر ہی نہیں سکتے. شفاعت کرنے والوں کو دیکھ کر کسی غلط فہمی کا شکار نہیں ہو جانا. مالکیت میری ہے، حیات میری ہے، قیام میری بنیاد پر ہے. من والذی، کون ہے؟ تو یشفع، شفاعت کرے، عنده، اس کی بارگاہ میں، الا باذن ہی، مگر اس کے اذن کے بغیر.
تو یعنی جو بھی شفاعت کرے گا، جو بھی ہیلپ کرے گا تمہاری، اگر برحق ہے وہ تمہیں میری بارگاہ تک پہنچائے گا. بات واضح ہو رہی ہے؟ اہل بیت اور خدا کا کنیکشن، اہل بیت سوائے خدا کے کہیں اور نہیں لے جائیں گے. من الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم. اب اس ایک ٹکڑے پر ہم یہاں بھی غور نہیں کرتے ہیں. یہ جو ما بین ایدیہم، یعنی جو ان کے سامنے ہیں، وما خلفہم جو پیچھے، یہ کس کے بارے میں بیان ہو رہا ہے؟ شافعین کے بارے میں. شافعین کے بارے ہم یشفعو کی طرف پلٹ رہا ہے کہ جو شافعین ہیں، یعلمو جو ان کے سامنے ہیں اور جو ان کے پیچھے، سب کا علم ہمیں. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَئٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ، اور وہ اللہ کے علم میں سے صرف اتنے پر احاطہ رکھتے ہیں جو خدا چاہتا ہے. یہ شافعین کا معیار ہوگا. اب اس کے بعد ہمیں بات سمجھ میں آ گئی نا کہ ہمیں شافعین کے ذریعے سے بڑھنا ہے. شافعین اگر برحق ہیں خدا کی بارگاہ میں پہنچائیں گے، اذن خدا سے شفاعت کرے گا. دوسری ہے لا اکراہ فی الدین، جو دین ہم نے تمہارے سامنے دیا ہے یہ زبردستی نہیں آتا، یہ دین زبردستی آنے والی چیز نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قد تبین الرشد من الغی، انسان کی ڈیولپمنٹ کا رستہ بھی ہم نے سمجھا دیا، انسانوں کے بھٹکنے کا رستہ بھی ہم نے سمجھا دیا. اب جو گرو کرے گا وہ اپنی عقل و سمجھ اور اپنے رشد کی بنیاد پہ گرو کرے گا، جو بھٹکے گا وہ اپنے گمراہی کی بنیاد پر جائے گا. قد تبین الرشد من الغی. اب ان آگے کے دو جملوں پہ غور کیجیے. فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ، کیا مطلب ہوا؟ جو کافر ہو جائے، منکر ہو جائے طاغوت کا، وَيُؤْمِن بِاللَّهِ، یعنی اللہ پر ایمان لانے سے پہلے شرط کیا ہے؟ طاغوت کا انکار. جو طغیان گر ہیں، جو تمام کے تمام خدا کے علاوہ کسی نظام کی طرف لے جاتے ہیں، ان سب کا انکار. پھر یؤمن باللہ، فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، پس جو یہ اس رستے سے آئے گا، فقد استمسک، اس نے پکڑ لیا عروۃ الوثقی کو. عروۃ الوثقی ایسی رسی جس پر آپ بھروسہ کر سکتے ہیں، ایسی رسی ہے جو ٹوٹے گی نہیں، جس کو اگر آپ تھام کے لٹک جائیں اور وہ لے کر آپ کو اوپر اٹھے تو آپ بھروسہ کیجئے کہ بیچ میں ٹوٹے گی نہیں. عروۃ الوثقی، یہ عروۃ الوثقی کون ہے؟ یہ ولایت اہل بیت ہے. ولایت اہل بیت تک پہنچنے سے پچھلے مرحلے، پھر دوہرا دوں، پہلی منزل پر جب میں اور آپ اپنی زندگی شروع کرتے ہیں، اہل بیت ہمارے ولی نہیں ہیں، شافعین ہیں، اگر ہم ان کی ہیلپ لینے کو تیار ہوں تب. وہ ہمیں گائیڈ کریں گے دین حقیقی کی طرف، تاکہ ہم گمراہی کے رستوں سے ہٹیں اور رشد کی راہ پر آ جائیں، ڈیولپمنٹ کے رستے پر آ جائیں. ہمارے نفس کو کیسا بنائیں گے؟ کہ یہ نفس گروتھ کے قابل ہو جائے گا. جیسے آپ زمین کو پہلے صاف کرتے ہیں نا، یعنی ہر زمین اس قابل تو نہیں ہوتی کہ غلہ اور فصل اگا دے، اس نفس کو گروتھ کے، رشد کے قابل بنائیں گے. پھر ہم طاغوت کا انکار کریں گے، ہم خدا کے نظام پر امن اور ایمان کا لے کر آئیں گے. فقط استمسک بالعروۃ الوثقی، اہل بیت کے ساتھ کنیکشن ڈیولپ ہو جائے گا، گویا کہ آپ نے ایک رسی کو تھام لیا. اس مقام پر پہنچنے کے بعد اہل بیت شافعین سے امام اور ولی ہو گئے. بات پہنچ رہی انشاءاللہ کہ امام اور ولی، یعنی اہل بیت کی امامت اور ولایت تک پہنچنے کے لیے مقدمات رشد اور غی کے مراحل سے گزرنا، دین کو زبردستی نہیں سمجھنا، اس کی حقیقت اور سچائی کے ساتھ وہاں تک پہنچنا. لا اکراہ فی الدین، دین زبردستی نہیں آتا. طاغوت کا انکار کرنا
اپنے علم اور عمل سے اللہ پر ایمان لانا پھر ہے فقط استمسک بالعروۃ، تب انسان عروۂ وسقی سے متمسک ہوتا ہے، اور جو عروۂ وسقی سے متمسک ہو جائے اللہ ولی الذین جو اس جگہ تک پہنچ جائے، یعنی حقیقتاً اہل بیت علیہم السلام کو اپنا امام اور ولی بنا لے اس ولایت، پھر اللہ ولی الذین آمنوا، پھر اللہ ایسے ایمان والوں کا ولی ہے، اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ ایسے ایمان والوں کا ولی ہے، یعنی فقط یہ نہیں کہ جو جس نے کہہ دیا کہ ہم مؤمن ہیں ہم ایمان لے آئے، یؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، پھر اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، پھر ایک دفعہ جو ولایت الہی کے سائے میں آ گیا اس کے لیے اب پرابلم نہیں، اب اسے خدا مسلسل بلند کرتا رہتا ہے تاریکیوں سے نور کی طرح، یہ معیار ہے جس پر ہمیں اپنے آپ کو پرکھتے رہنا ہے، اس معیار پہ پرکھنا ہے، تب ہم امتحان الہی میں اچھے نمبروں سے پاس ہونے کی توقع رکھ سکتے ہیں، کہ اس جگہ سے گزرتے گزرتے پہلے اہل بیت عروۃ الوثقی سے متمسک ہونا اور پھر ولایت الہی کے سائے میں، اور یہ چیز آپ کو خود پتہ چلے گی، جو انسان ولایت الہی میں ہوتا ہے اسے اپنی زندگی میں سے تاریکیاں کا کم ہونا اور نورانیت کا بڑھنا باقاعدہ نظر آتا ہے، یعنی یہ کوئی ایسی بات نہیں جو فکٹیشس ہے یا کوئی کہانی، ایک صلوات آپ حضرات آخر میں، میری گفتگو یہاں تک تمام ہوئی، مجھے نہیں پتا کہ میں کیا کچھ آپ تک پہنچا سکا اور کیا کچھ تشنا رہ گیا، لیکن جن آیتوں کو اور جن موضوعات کو ہم نے زیر بحث ہم لاتے رہے ان دنوں میں، نو دنوں میں، اس کے حوالے سے، یعنی اس کو سمجھانے کے حوالے سے قرآن کریم میں ایک اسٹوری موجود ہے، ایک واقعہ موجود ہے، گفتگو ختم کرتے ہوئے میں بس وہ آیتیں پڑھتا چلا جاؤں گا آپ کے سامنے، کوئی زیادہ تفصیل نہیں کرنا، لیکن مجبوری ہے کہ وہ ساری کی ساری آیتیں میں پڑھوں تبھی بات سمجھ میں آئے گی انشاءاللہ، تو آپ لوگ بس ایک ریلیکس ہو کر اپنے ذہن سے دباؤ کو ہٹا کر اور سنتے چلے جائیں، یہ آیتیں کون سی ہیں، سورۃ الاحزاب کی پانچویں چھٹی سے لے کر آگے 15-20 آیتیں، احزاب اپنے بچوں اور نوجوانوں کے لیے، خندق جسے آپ جنگ خندق کے نام سے یاد کرتے ہیں، اور جنگ خندق 5 ہجری کا واقعہ، 5 یا 6 ہجری کا، اور اس میں یہ تھا کہ جب جتنے بھی کفار و مشرکین تھے ابتدا میں ان کا خیال یہ تھا کہ یہ شخص جو اپنے آپ کو پیغمبر ہونے کا دعویٰ لے کر ہمارے سامنے آ رہا ہے یہ یتیم ہے، اس کے پیچھے کوئی اتنی زیادہ مٹیریل پاور نہیں ہے، یہ تھوڑے دنوں میں ختم ہو جائیں گی چیزیں، لیکن 13 سال مکے کی تکلیفیں برداشت کر لیں، اٹھا لیں اسلام اور پیغمبر اسلام نے، شعب ابی طالب کے 3 سال کا سوشل بائیکاٹ برداشت کر لیا، بدر اور احد اور اس کے ساتھ مختلف غزوات میں اپنی ملٹری اسٹرینتھ بھی شو کر دی، بڑے بڑے سردار قتل ہو گئے کفار و مشرکین کے اس دوران، تو انہوں نے آخر میں یہ فیصلہ کیا تھا کہ جتنے بھی ہیں اسٹیک ہولڈرز اگینسٹ پیغمبر اسلام سب کے سب مل کے جمع ہو جاؤ اور دھاوا بول دو مدینے پر اور ختم کر دو سارا قصہ، تو حضور نے اپنے اصحاب کے اور جناب سلمان فارسی رضوان اللہ علیہ کے مشورے سے خندق کھلوا دی تھی مدینہ کے گرد، اور خندق ایسی تھی کہ جسے عام طور سے دشمن پھلان کے نہیں آ سکتا تھا، لیکن ایک طریقے سے یہ خود اپنے کو محصور کر لینا تھا، سامنے ان کی فوج کھڑی ہے تقریباً 30,000 کا لشکر، بیچ میں خندق ہے،
اور حضور خود اور اپنے اصحاب کے ساتھ مدینے میں گھروں سے نکل کر باہر تشریف لے آئے تھے، گھروں میں نہیں تھے. یہ اس کا پورا سیناریو. اس جگہ پر پہنچنے کے بعد اب میں وہ آیتیں پڑھتا ہوں سورۃ الاحزاب کی، یا ایھا الذین آمنوا. اور میں دعا کرتا ہوں کہ جو باتیں میں نے بیان کی ہیں آپ کے دماغ میں کچھ نہ کچھ ہوں کہیں نہ کہیں. یا ایھا الذین آمنوا کرو نعمت اللہ علیکم، اے ایمان والو یاد کرو اللہ کی نعمت کو اپنے اوپر. اذ جاءتکم جنود، جب تمہارے اوپر تمہارے لیے لشکر آئے تھے. فارسلنا علیہم ریحا، اس کے مقابلے میں ہم نے ایک ہوا بھیجی. وہ جنود لم تروها، اور وہ لشکر کے جن کو تم نہیں دیکھتے تھے. امداد غیبی. وکان اللہ بما تعملون بصیرا، اور بے شک اللہ ہر چیز سے بابصیرت. اذ جاؤکم، لیکن اس دوران میں تمہارا حال کیا تھا؟ اذ جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم، جو لشکر تھے تمہارے اوپر سے بھی آ رہے تھے تمہارے نیچے سے بھی آ رہے تھے. یعنی کیا مطلب؟ انہوں نے تمہیں ہر طرف سے گھیر لیا تھا، تمہارے لیے کوئی جائے فرار باقی نہیں رہی تھی. وَإِذَا زَاغَتِ الْأَبْصَارُ، اور جب نظریں کج ہو گئی تھی. نظریں کج ہونے کا کیا مطلب ہے؟ کہ انسان صحیح دیکھنے کے قابل نہ رہے، نظر کج ہو جائے، یعنی سیدھا دیکھنے کے قابل نہیں ہے، اتنے تم دباؤ میں تھے. وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ، اور تمہارے دل پنجرے حلق تک آ گئے. قلوب الحنان والتظنون. اب اس کے بعد دیکھیں کیا ہو رہا ہے اس معاشرے میں. یہ کون سا معاشرہ ہے؟ اسلامی معاشرہ ہے، یہاں کوئی کفار مشرکین نہیں ہے. تظنون، تم گمان کرنے لگے. باللہ ظنونا، اللہ کے بارے میں مختلف قسم کے. ہنالک ابتلی المؤمنون، وہ وقت تھا کہ جب ہم نے مؤمنین کو ابتلا میں ڈالا تھا. وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا، اور اچھے طریقے سے ان کو جھنجھوڑ کر دیا تھا. اب وہ تمام باتیں آپ یاد کریں جو میں نے آپ کی خدمت، کہ یہ لشکر سب کے لیے آئے تھے، متاثر سب ہوئے تھے مدینہ میں. خدا آزما کس کو رہا ہے اس کے ذریعے سے؟ مؤمنین. جو بات میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی تھی نا، کہ حقیقتاً آزمائش مومنین کی ہے، کیونکہ مومن ہی وہ انسان ہے جو ڈیزرو کرتا ہے کہ آزمائش کے ذریعے سے بلند ہو. ہنالک ابتلی المؤمنون، ہم نے مومنین کو آزمایا. کیسے؟ کہ زلزلوا زلزالا شدیدا، اچھے طریقے سے، زلزلے کی مانند، شدید زلزلے کی مانند جھنجھوڑ کر رکھ دیا. اب خدا بتا رہا ہے کہ ان میں سے برآمد کون کون سے ہوئے لوگ، کس کس قسم کے. وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ، اسی میں جو منافق جو اپنے آپ کو مومن ظاہر کر رہے تھے اب وہ سامنے ہیں. وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ، اور وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض تھا. اب نفاق کا تو پہلے ذکر ہو چکا ہے، نفاق کے علاوہ دوسرے امراض جن کے دلوں میں تھے، خود پسندی کا، خود بینی کا، مال کی محبت کا. وہ لوگ جو منافقین تھے جن کے دلوں میں مرض تھا، وہ یہ کہنے لگے ما وعدنا اللہ ورسوله الا غرورا، جو اللہ نے اور اس کے رسول نے ہم سے وعدہ کیا ہے سب دھوکا. کون سا وعدہ کیا تھا رسول خدا نے؟ قیصر روم تمہارے سر نگوں ہوگا، کسرا ایران کی حکومت تمہارے، اب تو ہم خود ہی ختم ہونے والے ہیں، روم و ایران تک نوبت کب آئے گی. تو منافقین اور منافقین کے ساتھ ان لوگوں پہ خاص طور سے انڈر لائن کیجیے گا، فی قلوبہم مرض،
اور اگر امراض کی تفصیل دیکھنا ہے تو چہل حدیث کی پہلی 10 حدیثیں پڑھ لیجئے کہ قلب میں کون کون سے امراض ہوتے ہیں، ان کی پوری تفصیل آپ کو سامنے نظر آ جائے گی. میرے پاس ابھی وقت نہیں. فی قلوبہم مرض وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ، پھر ایک اور گرون میں سے نکل کے آ گیا، کہنے لگا یا اہل یثرب لا مقام لکم، اے مدینے کے رہنے والوں اب یہ تمہارے رہنے کی جگہ نہیں رہی، اب مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا. ایک گروہ نے یہ صدا بلند کی فرجعوا، تو لوٹ جاؤ. وَيَسْتَأْذِنُوا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ، ایک گروپ ان میں سے رسول خدا کے پاس آ گیا اجازت مانگتا ہوا. النبی یقولون، کیا کہتے تھے، ان بیوتنا عورتن، ہمارے گھر غیر محفوظ ہیں، ہم اپنے گھروں سے نکل کے آ گئے ہیں تو ہمارے گھر غیر محفوظ ہو گئے ہیں، اجازت دے دیں کہ ہم اپنے گھروں کو چلے جائیں. یہ سب کی سب چیزیں آج نہیں ہیں کیا؟ یہ سب کس میں سے نکل رہے ہیں؟ یہ سارے گروپس مومنین، جو بظاہر مومنین تھے. تو یہ جو ابتلا آتی ہے یہ کس لیے آتی ہے؟ حقیقی مومنین کو الگ کرے اور خدا انہیں بلند کرے. گروپس یاد رکھیے گا، خود جا کے پڑھیے گا آیتوں قرۃ الاحزاب. ایک گروپ کو آ گیا کہ گھر غیر محفوظ ہو گئے، گھر میں عورتیں بچے تنہا ہیں، ہمیں اجازت دیں ہم گھروں کو لوٹ جائیں. خدا کہتا ہے وما ہیا بعورتن، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، ان یریدون الا فرارا، یہ ارادہ نہیں رکھتے مگر فرار، میدان سے فرار کا. پھر پروردگار فرماتا ہے ولقد کانوا عہد اللہ من قبل، اس سے پہلے، اس وقت سے پہلے یہی مسلمان اللہ سے وعدہ کر چکے تھے. جب یہ آ کے کلمہ پڑھ رہے تھے رسول کے پاس، یہ اللہ سے وعدہ کر چکے تھے لا یولون الادبار، کہ جب مشکل وقت آئے گا تو پیٹ نہیں دکھائیں گے. وکان عہد اللہ مسئولا، اور اس بات سے ہوشیار رہو کہ جو وعدہ تم نے خدا سے کیا ہے اس کا تم سے سوال کیا جائے گا. اور پھر پروردگار یہ فرماتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کو سمجھا دو کہ تم چاہے فرار حاصل کرو چاہے کہیں بھی چلے جاؤ، تم مرضی و مشیت خدا سے بچ نہیں سکتے. پھر ایک اور گروہ کی بات آتی ہے قد یعلم اللہ المعوقین، بے شک اللہ علم رکھتا ہے پیچھے رہ جانے والوں کا. کچھ وہ بھی تھے جو نکلے ہی نہیں تھے، یہ وہ تھے کہ جو نکل کے تو آ گئے تھے لیکن اب ان میں یہ ساری پرابلمس ابھرنا شروع ہوئے. والقائلین لاخوانہم، جو اپنے بھائیوں سے یہ کہتے تھے ہلم الینا، رسول کے پاس مت جاؤ ہمارے پاس بیٹھے رہو. ولا یاتون البحث الا قلیلا، اور پھر یعنی کہ ان کی حالت کیا ہے کہ ان کی نظریں گردش کر رہی ہیں، ان کی پتلیاں اس طریقے سے گردش کر رہی ہیں گویا کہ موت کا نشہ ان کے اوپر آ گیا ہے، سکرات موت کو انہوں نے دیکھی. اب بالکل آخری تین آیتیں، یہ ان سب کے بیان ہو گئے کہ جب خدا نے ابتلا میں ڈالا مومنین میں سے کیا کیا نکلا، کس کس قسم کے مومنین برآمد ہوئے. اب لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، جو بات میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی کہ توحید عملی پر قائم رہنا ہے تو اس کی ولایت کے بغیر جس کی توحید خدا قبول کرتا ہے ممکن نہیں. یہ آیت جسے آپ بیان کرتے ہیں نا، یہ اس کے درمیان میں کہ تم جس مصیبت میں اپنے آپ کو مبتلا دیکھنے کے بعد اس قدر حیران و پریشان ہو گئے ہو کہ گویا موت کا نشہ تم پہ چھا رہا ہے، اگر اس کا مقابلہ کرنا ہے تو کیسے کرو گے؟ اسوہ حسنہ رسول خدا کے ذریعے سے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، لیکن کس کے لیے؟ لمن کان یرجو اللہ، جو اللہ کی امید رکھتا ہے، جو اللہ کی امید رکھتا ہے.
وہی اسوہ حسنہ پیغمبر سے استفادہ کر سکتا ہے. لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر اور یوم آخر پر وذکر اللہ کثیرا اور کثرت سے اللہ کا ذکر کرے. ولقد رأى المؤمنون الأحزاب اب جب حقیقی مؤمنین نے ان لشکروں کو دیکھا قالوا وہ یہ کہنے لگے ھذا ما وعدنا اللہ ورسولہ یہی وہ چیز ہے جس کا اللہ اور اس کے رسول نے ہم سے وعدہ کیا تھا. وصدق اللہ ورسولہ اور سچ کہا اللہ اور اس کے رسول نے. وما زادہم الا ایمانا وتسلیما اور ان کے ایمان میں اور خدا کی بگاہ میں ان کی تسلیم میں زیادتی ہوئی. پورا خلاصہ ہے جتنا میں نے آپ کے سامنے عرض کیا نا پورا خلاصہ ہے کہ جب اسی چیز کو حقیقی مومن اس ابتلا کے سامنے آتا ہے وما زادہم الا ایمانا وتسلیما مومن کے نفس میں کچھ بڑھتا ہی نہیں ہے سوائے ایمان اور تسلیم حق کے ابتلا سے. جتنی میں نے اگر آپ کو خلاصہ یاد رکھنا ہے نا آپ ان آیتوں پہ بار بار غور کرتے رہیے. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد اللہ علیہ مؤمنین میں سے کچھ مرد ایسے ہیں کہ جنہوں نے سچ ثابت کر دکھایا اس عہد کو جو انہوں نے خدا سے کیا تھا. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرْ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا ان میں سے کچھ ہیں کہ جو اپنی وعدہ گاہ سے آگے چلے گئے کچھ ہیں جو وعدہ پورے کرنے کے انتظار میں ہیں لیکن ان میں کوئی تبدیلی نہیں واقع ہوتی ہے. لِيَجْزِيَ الَّذِينَ الصَّادِقِينَ بِصِدْقِهِمْ اس مقام پر پہنچے کہ جن مؤمنین نے خدا سے اپنا وعدہ تاکہ خدا نے یہ سب کچھ کیوں کیا تھا تاکہ خدا ان مؤمنین سے ایسے صدیقین کو باہر نکالے اور ان صادقین کو ان کے صدق کے وسیلے سے ان کو جزا دے. یہاں پر دائرہ کے پورا مکمل ہو گیا. سورہ عنکبوت کی تفسیر کا کہ خدا نے یہ سلسلہ امتحان کیوں قائم کیا اس لیے کہ دعوے داروں میں سے حقیقی مومنین کو باہر لائے. خدا نے آزمائش کے نظام کیوں قائم کیا تاکہ حقیقی مومنین اس ابتلا سے گزر کر اپنی سچائی کو ثابت کر سکیں اور وہ مومن جو صادق ہے اور صدیق ہے اسے خدا اس منزلت اور اس کمال تک پہنچا دے جس کے لیے اس نے انسانیت کو خلق فرمایا. یہ امتحان الہی کا دائرہ ہے اور یہ کس وقت پورا ہوگا جب اسوہ حسنہ رسول اللہ سے کنیکشن ہوگا. اسوہ حسنہ سے کی ولایت قائم ہو ہی نہیں سکتی سوائے اس کے لمن کا نہ یرج اللہ جب تک ہم اللہ کے امیدوار نہیں ہوں گے جب تک ہم یوم آخر کو مد نظر نہیں رکھیں گے جب تک ہم اپنی زندگی میں سے ذکر غیر خدا کو باہر نہیں نکال دیں گے اس وقت تک ولایت معصوم نصیب ہی نہیں ہوگی. سب کا سب انہیں اب آپ بتائیں کہ قرآن نے کیا چھوڑا ہے ہمارے لیے کہ میں آپ لوگوں کے اکثر سوالات کے جواب دیتے ہوئے اسی لیے بعض اوقات زبان اٹک جاتی ہے کہ خدا نے کچھ نہیں چھوڑا ہے کوئی گنجائش نہیں چھوڑی نہ بتانے میں نہ ہدایت دینے میں. یہی وہ آیت ہے من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ جو کربلا میں بار بار پڑھی گئی ہے اور امام حسین علیہ السلام نے اپنے اصحاب کو اس فہرست اور اس کیٹیگری میں شامل کیا کہ میرے ساتھ جو لوگ اب اس وقت اس مرحلے ابتلا سے گزر رہے ہیں اس مرحلے امتحان کو اس دشت امتحان کو پار کر رہے ہیں یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اس آیت کا مصداق حبیب کے وقت مسلم کے وقت زہیر کے وقت
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله. لیکن میں آج کربلا کے حوالے سے رجال میں سے کسی مرد کا ذکر نہیں کرنا چاہتا، بلکہ اس خاتون کا ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ جس کی فضیلت کے مقابلے میں شاید جناب سید الشہداء کے اور کوئی مقابل ہے نہیں. اور مجھے نہیں پتا کہ اس جملے کو آپ لوگ بطور مصائب لیں یا نہ لیں، لیکن میں اس ایک جملے کی تھوڑی سی تشریح کرنا چاہتا ہوں. وہ جملہ جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کا، کہ جب ابن زیاد نے یہ پوچھا تھا کہ حل رأیت ما فعل اللہ بأخیک، کیا تم نے دیکھا کہ اللہ نے تمہارے بھائی کے ساتھ کیا کیا؟ آپ نے فرمایا ما رأیت الا جمیلا، میں نے نہیں دیکھا اس پورے مرحلے میں سوائے جمال جمیل خدا کے کسی اور چیز کو. یہ اتنا باعظمت جملہ ہے، اتنا باعظمت جملہ ہے کہ اگر ہم شاید رو سکیں تو اس پر روئیں. یعنی کون سا گریہ جو ایک انسان کی عظمت کا احساس کر کے ہوتا ہے. اور یہاں جناب زینب سلام اللہ علیہا نے وہ چیز سکھائی ہے، بس یہی آپ چند جملے اس کو مصائب سمجھ لیں، فضائل سمجھ لیں. امام حسین کا جناب زینب کو اپنے ساتھ لینا یہ بذات خود مسٹیریس ہے، کیونکہ جناب انہیں مسٹیریس سے میری مراد پر اسرار ہے، اس کے اندر کچھ اسرار پائے جاتے ہیں. کیوں آپ کے ساتھ ہوئی، کس وجہ سے ہوئی؟ جناب عبداللہ ابن جعفر جو جناب زینب کے شوہر تھے، ان کے اور امام حسین علیہ السلام کے درمیان کیا گفتگو ہوئی، کیا ہوا کہ انہوں نے اپنے زوجہ اور اپنے بچوں کو امام حسین علیہ السلام کے ساتھ جانے کے لیے آمادہ ہو گئے، جبکہ وہ خود بیماری کی وجہ سے مدینہ میں موجود تھے. شب عاشور کا واقعہ یہ لکھا ہے کہ ایک خیمے میں امام حسین علیہ السلام تشریف فرما تھے، آپ کے مخصوص اہل بیت موجود تھے، جناب زینب بھی موجود تھے. اس وقت امام حسین علیہ السلام نے کچھ ایسے جملے ارشاد فرمائے کہ جس سے یہ پتہ چل رہا تھا کہ اب کل کا دن اس کے بعد ہماری زندگی نہیں ہے، کل کا دن ہمارے لیے سخت ہے. تو روایتوں کے جملے یہ ہیں کہ اس سے پہلے جناب زینب سلام اللہ علیہا کو اس بات کا احساس نہیں تھا کہ کیا ہو رہا ہے باہر، کہ یہ جو لشکر پہنچ گئے ہیں یہ ہم سے سلو کی بات کرنا چاہ رہے ہیں، کیا کرنا چاہ رہے ہیں. اس وقت امام حسین علیہ السلام نے واضح کیا کہ نہیں، اب سلو کا معاملہ ختم ہو چکا ہے، اب فقط جنگ باقی رہے. اس وقت جناب زینب سلام اللہ علیہا نے ایک آہ، کیونکہ خاتون کا دل نرم ہوتا ہے فطرتاً طبعاً نرم، ایک آہ بلند کی کہ کل کے بعد اے بھائی تم نہیں رہو گے، کل کے بعد یہ رشتہ دار ختم ہو جائیں گے، کل کے بعد ہمارے سروں پر کسی مرد کا سایہ نہیں رہے گا. اس قدر گریہ کیا، اس قدر گریہ کیا، خوش آ گیا. امام حسین علیہ السلام نے بہن کو اپنی باہوں میں لیا، چہرے پر پانی چھڑکا، ہوش میں لائے اور ایک عجیب جملہ ارشاد فرمایا، کہا کہ اے بہن، تمہارے لیے اور میرے حرم کے لیے خدا نے کچھ ایسے مخصوص درجات مقرر کیے ہیں جو اوروں کے لیے نہیں ہیں. اے بہن، اس بات کا وعدہ کرو کہ کوئی ایسا کام نہیں کرو گی کہ جس سے اس اجر میں کمی آ جائے. یہ موقع ہے جناب زینب سلام اللہ علیہ کی شخصیت کے انقلاب کا. یعنی اس کے بعد زینب شخصیت ہی کچھ اور ہو گئی ہے. اور جو بات میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا کہ امام کی قربت کیمیا ہوتی، نہ معلوم کیا چیز ہوئی کہ اس کے بعد یہی زینب ہیں کہ جو تمام
شہداء کے لاشوں کو بھی دیکھتی ہیں، اپنے بیٹوں کے لاشوں کو بھی دیکھتی ہیں. جب کوئی نہیں ہوتا تو امام حسین علیہ السلام کو گھوڑے پر ذوالجناح پر سوار کرنے کے لیے بھی آگے بڑھتی ہیں. جب بھائی کا پتہ دیر تک نہیں چلتا تو خیمے سے باہر نکل کر ٹیلے پر جا کر بھائی کو ڈھونڈ بھی رہی ہوتی ہے، اور جب خیموں میں آگ لگ رہی ہوتی ہے تو یہی زینب امام سجاد اور تمام بچوں کو بھی سمیٹ رہی ہوتی ہے. اور ان تمام مراحل سے گزرنے کے بعد شام غریبہ میں اس لٹے ہوئے قافلے کی پہرے دار بھی زینب ہے، کوفہ اور شام کے بازاروں میں مبلغ پیغام حق بھی زینب ہے، اور پھر اس کے بعد آپ کا یہ عجیب و غریب جملہ کہ ما رأیت بالله جمیلا، کہ جو کچھ بھی ہے اس میں میں نے سوائے جمال جمیل حق کے اور کسی چیز کا مشاہدہ نہیں. ولعنت اللہ علی القوم الظالمین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. پروردگار عالمین، ہم سب کو اور تمام مؤمنین و مؤمنات کو دنیا اور آخرت میں اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اپنی رحمت سے، اپنی مغفرت سے محروم کرے. اس زندگی میں کہ جو زندگی بلا ہے، فتنہ ہے، امتحان ہے، اس میں ہمیں اپنی بارگاہ میں سرخرو ہونے کی توفیق عنایت فرمائے. امامت و ولایت کے حقیقی معنی کو سمجھتے ہوئے مأموم اور ولی اہل بین بننے کی توفیق عنایت فرمائے، اور ہمارے قلب کا قبلہ اپنی ذات کے نور کو قرار دے، اور اپنے ماسوا سے ہمارے دل کی گرہ کو کھول دے. آخر میں ایک جملہ آپ حضرات کی خدمت میں میری طرف سے، کہ اگر ان 9 دنوں میں آپ کے ساتھ گفتگو بھی رہی، بعد میں سوال جواب کا بھی سلسلہ رہا، اگر میرے کسی جملے سے کسی برادر مومن کو کوئی تکلیف یا توہین محسوس بھی ہو تو آپ مجھے معاف کر دیجیے، جبکہ میری نیت ہرگز ایسی نہیں تھی. لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ زبان میں سختی آ جاتی ہے، یا میں نے یہاں سے کوئی بھی بات ایسی کی ہو کہ جو جسے کسی کو لگا ہو کہ اس کے عقیدے پر ضرب پڑے گا، خدا نہ خواستہ یہ نیت بھی نہیں تھی. تو اگر ایسی کوئی چیز کسی برادر مومن نے محسوس کی ہے تو میری طرف سے معذرت، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ قربتاً اللہ سے درگزر کریں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.